علیکم استاد معین معین نواز کمن صاحب، میں تواڈے شاگرد استاد ثاقب طور آف ہند سین دا پوترا شاگرد ہاں۔ اینا میری آ کے چھت ڈائی ہے، میں پوری عزت دیتی ہے، لیکن انہیں میری چھت آ کے ڈائی ہے، انہیں میری چھت کا بیڑا گرک کر رہے، چار چار پانچ پانچ چھ چھ بجے میرے بچے بہندے سن، اینا آ کے ایڈیاں لمیاں گولیاں کستوری سونے دے ورک چاندی دے ورک سوئیاں گولیاں پانی مار کے ڈائے نے، تے پرندے میرے چھو منتر نہ کہ میری یہ دوائی دا اینڈ ہے، تے میرا بھی چھت تے اینڈ کر رہے ہیں، میرے گوانڈ دے کبوتر ڈائے نے نال نہ سات بچے ڈائے نے، ایک بچہ بیٹھا ہے، چھ واپسی گولی آئے میرے پنڈ چ پوچھ لو جمال پور چھت جی شانیا دی ہے اتوں پوچھ لو میرا ریکارڈ ہے کس طرح کا، میں پرندے کس طرح کے ڈانا، لیکن انہیں آ کے بیڑا گرک کر سڑیا ہے۔ یہ جڑی نمی گولی بنا کے دیتی ہے، انہیں آخیا استاد موئن نواز صاحب نے منوا دیتی ہے ساری زندگی، میرے کو کستوری مک نہیں سکتی، اللہ کا نام جی یہاں دن کو دوری ڈنڈا کٹواؤ، یہ میں تو ڈے کے ہاتھ بننا، انہیں کو پوری مشقت کرا کے انہوں کاریگر کرو، تو یار آخو یہ میں اپنی مار سڑن شاما میرے نام نہ لین کے چار بج کے تیرہ منٹا دے نکلے دا سوا چھ بوے دا یہ ہدائی دے چھڑ سڑن، میں ماڑا جہا بندہ ہے کہ مزدوردار بندہ وا دردیاں کا کام کرنا، میں خرچے بھی فورڈ کیتے ہیں سب کچھ کیتا ہے، لیکن انہیں آ کے میرا جلوس کر سڑیا بازی روا سڑی ہے، مہربانی یہاں کی میں وہ شگردی جو کچھ بھی ہے پارٹی پھر میں کو معافی منگنا، یہ ثاقب طور صاحب کو میں معافی منگنا، میں پارٹی تو باغی ہاں، لیکن اگر یہاں کو تمہیں استاد کیا یہاں جانچ بھی سکھاؤ کہ چھتاں یا کبوتر انجے ماڑے بندے کو نہیں بنتے، دو نہیں بنتے سات کے کہ ماشاء اللہ پھر بھی یہ رکھے ہوئے ہیں، انہوں نے پوچھو یا میرا رزلٹ پوچھو، میں ڈزے ڈائے نے میرے کنے کنے بجے بچے بیٹھے ہیں، میں خود ڈائے نے کنے کنے بجے بیٹھے نے، یہ نہ کٹنے کی کوشش بند اپنی میں مر تانے میں عزت لبنی ہے، تو یا دوری ڈنڈے اتنے کٹاؤ ایڈا ڈا لما یہ جا میں دسنا پہ ایڈا ڈا لما اندر ہوئے گی گل میں سٹیا، انہیں کہ استاد موہن نواز صاحب نے منہ سب کو اجازت آئی ہوئی، تو جی تا نا سن کے انہوں نے شگرد بیٹھے ہیں کہ پارٹی اچھی ہے، یہاں کا بڑے ڈائریکٹ تعلقات نے، یہ اتوں سودا لیا کہ ساڈے ودیا پرفارمنس ہوئے جی، انہوں نے چھت کوئی راج کو نہیں لبھی، نہ میرے مونڈ دھرا کے بندوق، میں کہ دسو کہڑا کہڑا تھوڑا مال ہے پہ، تو میں انہیں بازی جانا، تو مہربانی تھی یہ میں ہاتھ بننا وا پیا، یہاں دوری ڈنڈے کی پہلے ایتکی سیزن آؤں، یہاں کو دوری ڈنڈا کٹواؤ، تو میں انہوں کو فارغ جی میری یہاں کو میں ہاتھ بن کے معافی منگنا، میں ماڑا بنتا میں انہیں بھار نہیں چھوڑ سکتا، اللہ اللہ تو خیر اللہ، میں تھوڑی عزت کرنا، اچھے کھلاڑی ہر ایک کی میں عزت کرنا، لیکن جہی استاد کا میں دشمن ہوں، اللہ اللہ تو خیر اللہ۔ ثاقب طور صاحب جی اگر یہ کہتے ہیں میں شام ویلے بہانا تو میرے کبوتر ڈا کے ویخ لین، میں کلا ڈرنا دودھ پتریاں جی میں بھی اپنی ماں کا پتر ہے بھی اپنی ماں کا پتر ہے، تو ہاتھی دستی میرے کبوتر ڈا کے ویکے میں جن کاٹ سکا،